گئے تو اس میں سیریز جانے تھا ارے بھائی ماں کے پلیئر بزمیا کا اوپن چیلنج اوپن چیلنج میں سے پین میاں بزمیا کا گاڑی میں گھر بیسٹ کال کو ویٹ ہم چیلنج کرنا کلاس پر روز کھڑا کوئی دن کروایا اس نے ٹو کلا بکا ڈھائی کلا تو نے روز روز سمجھ ویڈیو کری پن لائک کری شیئر کری بیٹھ کے بھایا کم ٹو میں اصل پن ہے اگر تو نہیں اتا بات موج ویڈیو روز روز سمجھ نہیں پوچھا جی کوئی لڑکے چلے گا چلے گا بچے بچا موج ویڈیو ٹھیک ہے بیٹھیں ہیں کون سے کیا چھ تمہارا بابو ہے گائز اسلام علیکم امید کشیر سری بھائی بین آن ٹھیک طارق بوے مارشل آرٹ اس زانی یو زن کشمیر مار زیادہ فیمس گیا ریسنٹلی ام پھٹرائے پنس کالس پہ کانگر دوستو امس جبران ڈار آز گمت گھر امس سپار کورمت یس تھی ویڈیو کلپ وچو تہ لگو سر کمپلیٹلی شاک بہم ویت تھی ویڈیو کلپ تہ بٹ ویڈیو سٹارٹ کرنے برہ چھس بہت سارے تک لکٹ ریکویسٹ کر اگر تھی میانے چینل پہ نئی چھو مہربانی کرتھ بھائی سن چینل تھو سبسکرائب کرتھ چلو دوستو وچو تھی گوڈی ساری ویڈیو کلپ پتہ کر ات بارس میں مزید کت سب سے بڑی بات ہوتی ہے کاؤنسلنگ بچہ یوتانی سمجھاؤں یوتانی لکٹس پوشس آب تراو کھاد تراو توتام ہے نہیں یہ کیا بنے بڑھ ہمیں اس کو سمجھانا ہے اس کو سپریس نہیں کرنا اس کو ڈپریس نہیں کرنا اگر میں پانچ وقت نماز ایٹ لیسٹ ترے وقت زو وقت چھو پڑھان صبح شی بجے صبح شی بجے پہ نماز پڑھے پتہ نیر پنس کالس اللہ تعالیٰ پہ پڑھ مے کیا ساری بھائی صبح آسا وقت ٹینشن مگر پہ جائے کی دراز بنو اتنا پرسنل چوائس کیا تھی سا کرو یہ چیز فالو یا فالو کی ٹو بناو ساتھ صبح وقت پانچ بجے بہت نیند کرسائز چلو سائیکل دور لگو اکھ کلو میٹر اوڑ کلو میٹر لوکن چیلنج کہ اکس منٹس من دور سا یوتھ پانچن منٹن من دور سا یوتھ چیلنج کہ یہ یوز کرو سپوز ٹو گیٹ جم ٹو ونے کہ میں تو کلو واجب بہت کلو واجب تک من تک مارو یوتھ چلو دوستو تھی وچو یہ ویڈیو کلپ یہ ویڈیو کلپ وچت کیا تہذ رائے تھی ونزو پنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بیس بھائی سنل تک سبسکرائب کرو کی نیکسٹ اپڈیٹس میں تو تک تھو پن تھی خیال اللہ حافظ ٹیک کیئر بائے بائے